बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन आपके पेश खिदमत हैं। पिछले वीलॉग में हमने लिबरलिज़म में रैशनलिज़म को ज़िक्र किया, जिसमें जनरल डेफिनेशन भी दी, एक ऑपरेशनल डेफिनेशन भी दी। और ऑपरेशनल डेफिनेशन में मैंने वो करैक्टरिस्टिक्स आइडेंटिफाई किए जिसके ज़रिए से रैशनलिज़म को लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर या लिबरल डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के अंदर आप जज कर सकते हैं। जिसमें पहला करैक्टरिस्टिक जिसका मैंने ज़िक्र किया था पिछले वीलॉग में, वो पार्लियामेंट है, या जिसे आप हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव इन द वेस्टर्न वर्ल्ड आप कहते हैं। दूसरा, रेगुलर इलेक्शंस, जहाँ पे आप रैशनैलिटी का एलिमेंट इन द फॉर्म ऑफ पब्लिक ओपिनियन आप उसे जज या ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। तीसरा, पॉलिटिकल पार्टी जो कि पब्लिक ओपिनियन को आर्टिकुलेट करके नारों की शक्ल देती है, तीसरा इंपॉर्टेंट करैक्टरिस्टिक है। चौथा, फ्री मीडिया, जिसके ज़रिए से पब्लिक ओपिनियन को रिपोर्ट किया जाता है और उस पर तज्ज़िया किया जाता है। और पांचवा, सिविल सोसाइटी और एकेडेमिया, जो कि तज्ज़िया करती है इन अ फॉर्म ऑफ एक्सप्लेनेशन और स्पेकुलेट करती है फ्यूचर के अंदर। तो ये वो करैक्टरिस्टिक्स हैं जहाँ पे आप रैशनैलिटी के एलिमेंट को तस्लीम कर सकते हैं या जांच सकते हैं। अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि फिर जंगें क्यों होती हैं? चूँकि मेजॉरिटी ऑफ द पीपल दे वांट हैप्पीनेस, और खुशहाली तो मुज़म्मिर है अमन के अंदर, खुशहाली जंग और जदल के अंदर मुज़म्मिर नहीं है। फिर एक जमहूरी हुकूमतें जंग की तरफ क्यों जाती हैं, ये एक बड़ा सवाल है। इसका आसान और स्ट्रक्चरल आंसर तो आप ये दे सकते हैं, चूँकि इस वक्त लिबरलिस्ट दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है, हाइबर लिबरलिस्ट मौजूद हैं जिन्होंने टेक्नोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को तरजीह दी है फ्रीडम ऑफ स्पीच के ऊपर, फ्री मीडिया के ऊपर, और उसके साथ साथ पब्लिक ओपिनियन के ऊपर। और दूसरा जो इम्पॉर्टेंट है कि जो फ्री ओपिनियन है और मीडिया को इसलिए भी कर्टेल किया जाता है ताकि कंसिस्टेंट प्रोग्रेस एंड डेवलपमेंट हासिल की जा सके। तो हाइपर नेशनलिज्म की वजह से एक तो ये वजह है जिसकी वजह से हम देखते हैं कि एलिमेंट ऑफ रैशनैलिटी कम से कम होता है, क्योंकि एलिमेंट ऑफ रैशनैलिटी आपको उसी सूरत में मिलेगा जब आप पब्लिक ओपिनियन को की रिस्पेक्ट करेंगे और वो रिफ्लेक्ट होगा आपकी पॉलिसी मेकिंग के अंदर। चंद एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने रख देता हूँ, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा क्राइटेरिया और भी दे देता हूँ कि रैशनैलिटी का फेलियर लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर इस वजह से भी है कि जो सो का लिबरल लीडर्स दुनिया के अंदर नज़र आते हैं वो लोगों के साथ झूठ बोलते हैं और आइडियलिज़म का तड़का लगाते हैं लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। मिसाल के तौर पे इराक वॉर में आपने देखा होगा कि प्रेसिडेंट बुश कहते थे कि वी आर गोइंग इराक टू लिबरेट इराकी पीपल, एक डिक्टेटर से आज़ादी दिलवाने के लिए हम वहाँ पे जा रहे हैं। तो एलिमेंट ऑफ आइडियलिज़म जो है वो आपको नज़र आता है, और फिर मीडिया के ज़रिए से पब्लिक ओपिनियन को मैनिपुलेट किया जाता है। लेकिन हमेशा इर्रेशनैलिटी अमेरिकन फॉरेन पॉलिसी में नज़र नहीं आती। उसकी ताज़ा मिसाल यूएस चाइना की एक री इंगेजमेंट आपको नज़र आती है, जिसमें आप ये देखते हैं कि अमेरिका जो कि डी कपलिंग के ऊपर जो पॉलिसी थी प्रेसिडेंट ट्रंप की, अब उसमें रिवर्सल नज़र आ रहा है। गो कि अमेरिका के अंदर बाय पार्टीजन कंसेंसस है कि चाइना एमर्जिंग थ्रेट है अमेरिकन इन्फ्लुएंस का इन पूरी दुनिया के अंदर, लेकिन उसके बावजूद भी री इंगेजमेंट या कंस्ट्रक्टिव इंगेजमेंट की बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि डी कपलिंग नहीं करना, डी रिस्किंग करना है। इसी हवाले से हम देखते हैं कि अमेरिकन स्टेट सेक्रेटरी हो, फाइनेंस सेक्रेटरी हो, डिफेंस सेक्रेटरी हो, वो साल के शुरुआत और मिड के अंदर चाइना का दौरा करते नज़र आ रहे हैं। और फिर जब अब सरबराही दोनों सरबराहान आपस में मुलाकात रिसेंटली अमेरिका के अंदर हुई है, तो चाइनीज़ प्रेसिडेंट की ये स्टेटमेंट बड़ी रैशनल नज़र आती है, जहाँ पे वो कहता है कि वी आर द बिगेस्ट डेवलपिंग नेशन इन द वर्ल्ड एंड यू आर द बिगेस्ट डेवलप्ड नेशन इन द वर्ल्ड। तो लिहाजा आपको हमसे ख़तरा महसूस नहीं करना चाहिए। तो एलिमेंट ऑफ रैशनैलिटी नज़र आती है, क्योंकि लोग वॉर से तंग आ चुके हैं, वो चाहते हैं उनके टैक्स का पैसा उन्हीं के ऊपर लगाया जाए। लेकिन रियलिस्ट या स्ट्रक्चरल रियलिस्ट इसको किसी और अंदाज से डिफाइन करेंगे। वो कहेंगे इट इज़ ऑल बिकॉज ऑफ द स्ट्रक्चर, जहाँ पे चाइना एक न्यू सेंटर ऑफ पावर के तौर पे एमर्ज कर रहा है, और दूसरा अमेरिका के पास ये सलाहियत नहीं है कि वो यूक्रेन, मिडल ईस्ट और साउथ चाइना में साइमल्टेनियसली वॉर लड़ सके। तो लिहाजा इसी वजह से वो रीइंगेज कर रहा है विद चाइना। दूसरी मिसाल यूएस और रशिया को देखें तो यूएस की पॉलिसी रशिया के केस के अंदर इर्रेशनल नज़र आती है, रियलिस्ट पर्सपेक्टिव से भी और लिबरलिस्ट पर्सपेक्टिव से भी, जहाँ पे पब्लिक ओपिनियन को इग्नोर किया जा रहा है, वो पॉलिसी मेकिंग के अंदर रिफ्लेक्ट नहीं होती। लोग यूक्रेन की वॉर में पैसा फनल करने के हवाले से तंग आ चुके हैं, आजिज़ आ चुके हैं,
اور دوسرا یہ کہ امریکہ نے وہ جو اوپینین تھی یا پالیسی سجیشن تھی ایمبیسڈر کی، اس کو اگنور کیا، جو ولیم برن جو میں نے پچھلے ویلاگ کے اندر ذکر کیا۔ اگر آپ اس کو کمپیئر کریں جارج آف کینن کے لیٹر کو جو 1948-49 کے اندر لکھا گیا، جس پہ امریکن پالیسی آف کنٹینمنٹ بنی، جس میں اس نے سجیسٹ کیا کہ ایک تو امریکہ کی پالیسی میں پیشنس ہوگا، دوسرا جب بھی رشیا انٹینگل ہو تو اس کو رسپیکٹیبل وے دینا ہے کہ وہاں سے نکل جائے، جو کہ ہمیں افغانستان کے کیس میں جب معاہدہ ہوا تو وہ ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ اور تیسرا انہوں نے کہا کہ ہم رشیا کے اندر سے مائنڈ سیٹ کو تبدیل کرنے کی کوشش کریں، جو کہ امریکہ نے ایجوکیشن اینڈ پروپیگنڈا کے ذریعے کیا، جس میں سے کہا جاتا ہے کہ گورباچوف اسی وجہ سے ایک لبرل یا چینجڈ مائنڈ سیٹ کا لیڈرشپ جو ہے سوویت یونین کے اندر وہ ابھری۔ تو لہٰذا ایک ریشنل پالیسی جہاں پہ ایک پالیسی سجیشن کو ایمبیسڈر کی تسلیم کیا جا رہا ہے، وہ پالیسی ریشنل اور بڑی جچی تلی نظر آتی ہے، جہاں کامیابی حاصل ہوتی ہے 40-45 سالوں کے بعد، اور دوسری طرف جو ولیم برن کا میمو ہے اس کو اگنور کیا جاتا ہے۔ رزلٹ ڈیزاسٹرس ہے، جس طرح کے نتائج اس وقت یوکرین میں بھگتے جا رہے ہیں۔ اسرائیل حماس وار کے کیس کے اندر آپ دیکھیں تو اسرائیل کی نیتن یاہو کی گورنمنٹ نے بھی پبلک اوپینین کو اگنور کیا ہوا۔ پبلک چاہتی ہے کہ نیتن یاہو ہٹے، پبلک چاہتی ہے کہ اسرائیل کی پروٹیکشن اسی صورت میں ہوگی جب وہ فلسطینیوں کو جینے کا حق برابر کا دیں گے، ادروائز وہ آرام اور سکون کے ساتھ نہیں رہ پائیں گے۔ لیکن اس پبلک اوپینین کو اگنور کیا گیا۔ رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ یہ ہے کہ اسرائیل صریحاً نقصان کے اندر آپ کو نظر آتا ہے۔ انونسبلٹی کا کانسیپٹ ختم ہو گیا، ورلڈ اوپینین ان کے خلاف ہوتی جا رہی ہے، اکنامک میل ڈاؤن اس وقت ان کا نظر آ رہا ہے۔ نیتن یاہو اور اسرائیل کا امیج دنیا کے اندر بدنام ہو رہا ہے، جہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ وار کرائم اور جینوسائیڈ اور سیلف ڈسٹرکٹیو پالیسی کے اوپر عمل کر رہا ہے، جہاں پہ مڈل ایسٹ کے اندر آئسولیٹ ہوگا، جہاں پہ اس کا کوئی بھی دوست نہیں ہوگا۔ کیا اسرائیل ہمیشہ ارریشنلی بیہیو کرتا رہا ہے؟ بالکل نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یزدک رابن نے اوسلو اکارڈ 1993 واشنگٹن ڈی سی میں پریزیڈنٹ کلنٹن کے سامنے یاسر عرفات کے ساتھ انہوں نے سائن کیے، جس کا سیکنڈ ایپیسوڈ 1995 ایجپٹ کے اندر ہوا، جس میں اسرائیل نے پی ایل او کو ریکگنائز کیا فلسطینین ریپرزنٹیٹیو کے طور پہ، جس کو وہ پہلے ٹیررسٹ کہتے تھے۔ پی ایل او نے پیسفل رائٹ آف ایگزسٹنس آف اسرائیل کو تسلیم کیا، اور پی ایل او نے ملیٹنٹ اسٹرگل جو تھی اس کو ریناؤنس کیا، اور یہی وجہ ہے کہ آگے جا کے ہم نے دیکھا کہ اس نے راستہ دیا ابراہم اکارڈ کا۔ ادروائز جو عرب ورلڈ آج اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو قائم کر رہے ہیں وہ قائم نہیں کر پائیں گے۔ اور یہ جو پی ایل او کا اور اسرائیل کا اس وقت جو ایگریمنٹ ہوا تھا، یہ عین یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن 242 اور ریزولوشن 338 کے مطابق ہوا تھا۔ اوسلو سے 2023 تک کا جو سفر ہے اسرائیل کا، جنگ تک کا، کیا یہ عقلیت یا ریشنلٹی پر مبنی ہے؟ تو میں کہوں گا نہیں، اور اس حوالے سے میں 3 پوائنٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ پہلا پوائنٹ یہ کہ اسرائیلی لوگوں کی رائے کے برخلاف ایز اے وزیر اعظم نیتن یاہو نے جو پولیٹیکل اینڈ مذہبی ایجنڈا کو پرسو کرنا شروع کیا ہے، جس میں وہ حماس کے خلاف ریج کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہا، لیکن اپنی کرسی کو بچانے کے لیے وار اینڈ کرائسس کو پیدا کرتا ہے، اور یہ اس کا پولیٹیکل پرپز ہے، جبکہ ایک مذہبی ایجنڈا بیکاز آرتھوڈکس اس کی حکومت کا حصہ ہیں اور وہ مائنورٹی میں ہے اسرائیل کی۔ تو جوشوا کی کتاب کے مطابق کہ آپ نے پرومسڈ لینڈ سے بیونڈ جانا ہے، جس کے ریئیکشن میں حماس نے حملہ کیا، جس کے ریئیکشن میں دنیا میں سلوگن نظر آتا ہے کہ فری فلسطین فرام ریور ٹو دا سی، اس کا مطلب ہے اسرائیل کے وجود کو مٹانا۔ پھر خود امریکہ جو کہ لبرل ورلڈ آرڈر کا چیمپئن ہے، اس کے تاثر کے اوپر جتنی گزند پہنچی ہے، وہ کسی بھی صورت میں اس کو کور کرنا اس کم از کم نیئر فیوچر کے اندر ممکن نظر نہیں آتا۔ جہاں پہ اوسلو اکارڈ کو جس طرح سے نیتن یاہو نے ایک انٹرویو کے اندر بتایا کہ میں نے اس کو بڑی آسانی سے مینوپولیٹ کیا، اور مجھے پتہ ہے کہ امریکنز کو میں کس طرح سے ہینڈل کر سکتا ہوں، اور پھر اسی حوالے سے امریکن اسٹیٹ سیکرٹری اینتھونی بلنکن جس وقت اسرائیل کے پرائم منسٹر سے ملاقات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اسٹیٹ سیکرٹری کی حیثیت سے اور ساتھ ساتھ ایک جیو کی حیثیت سے میں یہاں پہ کھڑا ہوں۔ تو وزیر اعظم نیتن یاہو
کے جو الفاظ ہیں وہ سچ ثابت ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس میں ایلیمنٹ آف ریشنلٹی جو ہے وہ آپ کو غائب نظر آتی ہے۔ اور تیسرا پوائنٹ جو لبرل ریشنلٹی کی جو سب سے بڑی علامت ہے یونائٹڈ نیشن، جہاں پہ مشاورت کے ساتھ فیصلے کیے جاتے ہیں، جس کی سیکیورٹی کونسل میں P5 بیٹھے ہیں جو کہ اپنے آپ کو ریشنل اینڈ ڈیولپ نیشن سمجھا جاتا ہے، جس میں 2 کے بجائے 3 جو پاورز ہیں وہ ڈیموکریٹک پاورز آپ کو نظر آتی ہیں، ان کے اوپر پوری دنیا لعنت ملامت کرتے نظر آتی ہے، اور دباؤ کے تحت وہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کم از کم اپنی خفت کو مٹانے کے لیے کچھ تو کریں، لہٰذا صرف مذاق کے طور پہ 4 دن کی جنگ بندی ہوتی ہے، جس میں قیدیوں کا تبادلہ ہوگا، جس میں ہیومنیٹیرین ایڈ ہوگی۔ جیفری سیش نون امریکن کولمبیا کے پروفیسر ٹیسٹمنی دیتے ہوئے سیکیورٹی کونسل میں کہتے ہیں کہ اگر آپ سیکیورٹی کونسل چاہیں تو یوکرین کا مسئلہ، عرب اسرائیل کا مسئلہ یوں حل کر سکتے ہیں، یوکرین کو گارنٹی دیجئے کہ وہ سیکیور رہے گا، اور رشیا کو گارنٹی دیجئے کہ نیٹو یوکرین تک اس کی ایکسپینشن نہیں ہوگی، اور یوکرین کو ٹریڈ اوپن رکھنا ہوگا EU کے ساتھ بھی، اور رشیا کے پاس بھی یہ آپشن ہو کہ وہ ٹریڈ کر سکے، مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے عرب اسرائیل وار کے اندر، فلسطین اسرائیل وار کے اندر فلسطینی ریاست کو فوراً تسلیم کیجئے، 1967 کے بارڈرز کو دوبارہ ریوائیو کیجئے، اور ایسٹ جیروشلم کو کیپٹل بنا دیجئے فلسطین کا، پرابلم سالو ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ یہ تھپڑ ہے یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کے اوپر کہ آپ نہیں چاہتے کہ اس مسئلے کو حل کریں، لہٰذا ایلیمنٹ آف ریشنلٹی جس کے اندر پبلک اوپینین کو خاطر خواہ لا کر وار سے بچا جائے گا تاکہ امن کے اندر خوشحالی حاصل کی جا سکے، وہ خواب ادھورا نظر آتا ہے۔ اگلے ویلاگ کے اندر بتاؤں گا کہ انڈیا کی جو پالیسیز ہیں کیا وہ ریشنل نظر آتی ہیں لبرل پرسپیکٹو سے، یا ارریشنل نظر آتی ہیں، اس پہ سیر حاصل گفتگو کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔